أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ اے میری امت حسین ہدایت کا چراغ ہے اور نجات کی کشتی ہے. تو امام حسین سے متعلق جو کچھ بھی ہے وہ ہماری نجات کا ذریعہ ہے, اور امام حسین علیہ السلام کا نام ہی خود ہدایت ہے. حسین آتے ہی ذہن میں رسول آ جاتے ہیں, اس سے بڑھ کر ہدایت کیا ہے؟ حسین آتے ہی دین آ جاتا ہے, حسین آتے ہی دین کے وارث کا تصور آتا ہے, حسین آتے ہی قرآن اور سنت ذہن میں آتا ہے. تو یہ جو جلوس ہے, یہ جو ہمارا, اس کا مقصد لوگوں میں انتشار پھیلانا نہیں ہے, اس کا مقصد لوگوں کو اویئرنیس دینی ہے کہ آپ امام حسین کی طرح دین کے لیے جد و جہد کرو, اور جس طرح تمہارے امام نے اپنی جان قربان کر کے دین کو بچایا ہے, تمہارے اوپر بھی یہ فرض ہے کہ امام حسین کی یاد کو زندہ رکھو, اور یہ مقصد ذہن میں رہے. صاحب, یہ ہوتا ہے عموماً کہ جو عاشور کا دن جلوس ہوتا ہے اس میں تو مومنین کی بہت شرکت ہوتی ہے, لیکن جو چہلم کا جلوس میں لوگ اربعین میں چہلم کو اہمیت نہیں دیتے, اس کی کیا؟ دیکھیں, ہمارے کچھ گورنمنٹ کے بھی مسائل ہوتے ہیں. بہت سارے لوگ تو اربعین پہ چلے جاتے ہیں, پھر جو جاب کرتے ہیں بےچارے ان کے لیے مسائل بنائے جاتے ہیں. یہاں مثلا ان کو چھٹی نہیں دی جاتی, جو فوج میں چیلم پہ چھٹی نہیں ہے, پولیس والوں کو چیلم پہ چھٹی نہیں ہے, گورنمنٹ اداروں میں چیلم پہ چھٹی نہیں ہے, پھر بھی ماشاءاللہ لوگ بہت زیادہ ہیں. آپ دیکھیں تو جگہ بہت اندر بہت رش ہے, الحمدللہ ہم بڑے مطمئن ہیں, اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ, یہ تو وہ کہ نا کہ امام حسین علیہ السلام وہ کشتی ہے جو رواں دواں ہے, لوگ اس پر چڑھ رہے ہیں, اس پہ سوار ہو رہے ہیں, اور انشاءاللہ یہ سلسلہ چلتا رہے گا.